سرکار کی بارگاہ میں محبتوں و عقیدتوں کا خراج پیش کرنے کے بعد نہایت عالی مقام عالی مرتبت مخدوم و مقرم در قبلہ پیر سید صابر حسین شاہ صاحب کیلانی دامت برکات میں قدسیہ در قبلہ پیر سید مظہر حسین شاہ صاحب میری جماعت کے مقتدر اور نامور علماء کرام شمع رسالت کے پروانوں آج کی شب امام حسن مجتبی جگر گوشائی دل بند مقتضی اس پاک ہستی کے نام پر آج ہم اکٹھے ہوئے ہیں جو تاریخی ہستی نہیں ہے پرانی ہستی حسین کو اور حسن کو تاریخ کے ورقوں میں نہ ڈھونڈو حسن تمہیں نظر آئے گا قرآن کے ورقوں آیا یہ مودت میں حسن بھی ہے حسین بھی آیا یہ مباہلا میں حسن بھی ہے حسین بھی آیا یہ تطہیر میں حسن بھی ہے حسین بھی سورہ کوثر کے اندر حسن بھی ہے حسین بھی آیا یہ پوہام کے اندر حسن بھی ہے حسین بھی حدیث قصا کے اندر حسن بھی ہے حسین بھی آیا یہ مباہلا کے اندر حسن بھی ہے حسین بھی نہ صرف قرآن کے ورقوں میں آپ کو حسن حسین نظر آئیں گے یہ میں خاص جملہ کہہ رہا ہوں کہ حضرت امام حسن مجتبی چونکہ کثرت کے ساتھ ذکر پاک جو ہوتا ہے وہ امام حسین پاک کا ہوتا ہے لیکن یہ یاد رکھیے فضائل اور مناقب قرآن نے جو بیان کیے ہیں اور خود رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان کیے وہاں پر سرکار نے جہاں پر مثال کے طور پر فرمایا الحسن بولیے نا الحسن والحسین سیدا یہاں پر بھی تصنیہ ہے الحسن والحسین سیدا تصنیہ کر کے جہاں جہاں بھی ذکر پاک آئے گا حسین کا پہلے ذکر حسن کا اس لیے یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ لوگ کہتے ہیں بعض میرے دوستوں سے سنا کہ بڑے کم مناقب ملتے ہیں امام حسن پاک کے کتابوں میں بڑا کم ہے کوئی کم نہیں ہے صرف تھوڑا سا غور فرمائیں مطالعہ فرمائیں نا اگر تو ہر کتاب کے صفحات کے صفحات امام حسن پاک پر لکھے ہوئے ہیں آپ کا علم آپ کا حوصلہ آپ کا علم آپ کا تقویٰ آپ کا زہد آپ کی نماز آپ کا تلاوت قرآن کرنا آپ کی تواضع کرنا آپ کی انکساری کرنا آپ کی فروتنی کرنا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو رشتہ ہے نسبی جس اینگل سے جس انداز سے حضرت امام حسن مجتبی کو دیکھیں گے اللہ نے ہر جوڑے کامل حضرت امام حسین کے اندر رکھا ہے اور امام حسن کے اندر حضرت امام حسن مجتبی ہر حسن ہر خوبی یعنی کہ جن کے نام کے اندر نام خود رسول خدا نے رکھا اللہ کے رسول نے خود نام رکھا حسن اب چاہے اسے حسن کہو چاہے حسن پورا کا پورا وجود یعنی پورا سر سے لے کر پاؤں تک حضرت امام حسن اور امام حسین دونوں کو کھڑا کر دو تو تصویر رسول بن جاتا یہ شان ہے ان کی صرف ایک جملہ آخری کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کا حوصلہ اور آپ کی ذہابت حوصلہ کتنا تھا کتنا بڑا سینہ ہے امام حسن مجتبی کا کتنا بڑا حلم ہے امام حسن مجتبی کا کہ وہ ممبر جو حسن کے نانا کا ممبر ہے وہ ممبر وہ مسجد وہ مصلح رسول اللہ کے ممبر پر رسول اللہ کے مصلح پر رسول اللہ کی مسجد کی پہلی صف کے اندر امام حسن بیٹھے ہیں اور ظالم منہ سے بک بک کر رہے ہیں اور امام حسن سن رہا ہے اللہ یہ علم ہے یہ حوصلہ ہے بات یہ کہنے کی ہے آپ یہ کہیں گے کہ رسول کے ممبر پر کوئی اور بیٹھا ہاں حضور نے خود فرمایا حدیث پاک میں آتا ہے سرکار نے فرمایا میں نے دیکھا میرے ممبر کے اوپر بنو امیہ کے بندر ناچ رہے ہیں پتا یہ چلا ہر ممبر پر بیٹھنے والا صاحب عزت نہیں ہوتا